قلت وسائل کے باوجود اپنے کام کو بخوبی مکمل کرنے میں اگر انسانوں کا موازنہ کیا جائے تو جتنا چمکتا دمکتا ہوا نام ہمیں محمد کا نظر آتا ہے دوسرا کوئی نظر نہیں آتا. اگر شہرت کے اعتبار سے موازنہ کیا جائے تو کون ہے جس کا موازنہ نبی سے کیا جا سکے؟ جے ڈبلیو ایچ اسٹوبرٹ، اسلام اینڈ اٹس فاؤنڈر.